والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين تمام حضرات شوق محبت ادب اور احترام سے بآواز بلند درود پاک پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا میرے انتہائی قابل قدر حضرات علماء کرام مشائخ عظام اسٹیج پر جلوہ افروز بالخصوص عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے امیر حضرت مولانا ناصر الدین خاکوانی دامت برکاتہم العالیہ اور حضرت مولانا اللہ وسائے صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور دیگر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے ذمہ داران جو ملک بھر سے یہاں اس مبارک مرکز میں تشریف لائے میں ان سب کا تہے دل سے مشکور ہوں کہ آپ کی دن رات کی یہ محنت آپ کی دن رات کی یہ کاوش الحمدللہ رنگ لے کے آئی ہے آج نہ صرف ملک پاکستان میں بلکہ پوری دنیا کے اندر قادیانی سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہیں چوری چھپے وہ اپنے عزائم تو پورے کر رہا ہے لیکن دندناتے ہوئے وہ میدان میں کبھی بھی کسی وقت بھی وہ میرے اکابر علماء دیوبند میرے اکابرین امت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے تیار کردہ یہ شاہین اور مجاہدین ان کے سامنے کبھی بھی سر اٹھا کر نہیں چل سکتا آپ کو یاد ہوگا 7 ستمبر 1974 کو اسمبلی کے فلور پر میرے اکابرین علماء دیوبند نے الحمد جس میں تقریباً تمام مکاتب فکر کے علماء موجود لیکن جس میں خاص نام پیش ہیں اس میں مفکر اسلام مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ بطل حریت حضرت مولانا غلام غوث صاحب ہزارمی نور اللہ من قدہ جن کے جوتوں میں میرے والد ماجد نے جن کا ابھی نام لیا گیا اور الحمدللہ اسٹیج پر اپنی بخشش اور مغفرت کے غرض سے ہمیشہ یہاں تشریف لایا کرتے تھے اور ختم نبوت کا جہاں بھی پروگرام ہوتا بلکہ میں یوں کہوں تو بے جان نہیں بعض دفعہ ان کے پاس ڈائننگ میں ٹائم نہ ہوتا تو ساتھی آتے اور حضرت سے عرض کرتے کہ حضرت ہمارے یہاں ختم نبوت کے عنوان سے پروگرام ہو رہا ہے تو حضرت رحمۃ اللہ علیہ اپنے دوسروں سے مدارس والوں سے معذرت کر کے اگرچہ وہ مدرسے کا مجلسہ ہوتا لیکن اس کو عنوان ختم نبوت کے عنوان سے دیتے تو حضرت ان سے معذرت کر کے ختم نبوت کے لیے ان کو وقت عطا فرما دیتے مولانا غلام غوث ہزاروی نور اللہ من قدہ جن کے ساتھ میرے والد ماجد نے 14 سال سفر حضر میں خادم کے طور پر گزارے مولانا غلام غوث ہزاروی رحمہ اللہ کا ایک بیٹا زین العابدین جو تقریباً جوانی کی ابتدا میں ہی اللہ کو پیارا ہوا حضرت ختم نبوت اور جمعیت علماء اسلام کے دیگر خدمات کے لیے ملک بھر کے دوروں پر تھے جمعیت علماء اسلام اور ختم نبوت کی تحفظ کے خدمت میں مصروف عمل رہے لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ بیٹا شدید عنیل ہے گھر تشریف لے گئے اجازت مانگی گھر تشریف لے گئے اور پہنچے تو آگے بچہ مرض الوفات میں مبتلا ہے تو مولانا نے اپنے بچے پر درود پڑھا اللہ کا کلام پڑھا اور ان پر دم کر رہے ہیں ابھی 10 منٹ گزرے ہی نہیں تھے کہ اتنے میں ایک صاحب آئے دروازے کو کھٹکھٹایا اور فرمایا کہ حضرت
قادیانی قادیان سے ایک مبلغ آیا ہے اللہ دتا نامی جو شہداء کی سرزمین بالا کوٹ میں مسلمانوں کے ایمان کو خریدنے کے لیے تیاری کر رہا ہے. مولانا نے اپنے بچے کو بستر مرگ پر چھوڑا اور وہاں سے تشریف لے گئے. لے جانے لگے باہر نکلے گھر کے خاتون نے کندھے پر ہاتھ رکھا کہا مولانا بچہ تڑپ رہا ہے آپ آگے کا سفر اتنے دنوں کے بعد آپ آئے ہیں بچے کا آخری دیدار تو کر لیجئے آخری سسکیاں تو دیکھ لیجئے. فرمانے لگے میں زین العابدین کو اس مرگ بستر مرگ پر برداشت تو کر سکتا ہوں لیکن رسول اللہ کو روزے کے اندر تڑپتے ہوئے برداشت نہیں کر سکتا. میرے ایک ایک اکابر نے الحمدللہ آپ کی اور پورے دنیا کی مسلمانوں کی ان شریروں سے ان فتنوں سے ان ڈاکوؤں سے آپ کے ایمان کا تحفظ کیا ہے. میں انشاءاللہ آپ سے یہی امید رکھوں گا جب بھی جہاں بھی آپ کو ختم نبوت کے عنوان سے یہ اکابرین مقامی سطح پر ہو صوبائی سطح پر ہو ضلعی سطح پر ہو صوبے کی سطح پر ہو اور اگر ملک کی سطح پر بھی ہو آپ اس سے درد نہیں کریں گے اپنی ساری تر مصروفیات کو ترک کر کے آپ اپنے اکابر کے نقش قدم پر چلتے ہوئے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے شانہ بشانہ رہیں گے. اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے اور ہم سب کے لیے یہ محفل یہ مجلس اور ان یہ لمحات آخرت میں بخشش اور مغفرت کا ذریعہ بنا دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ذریعہ بنا دے. وآخر دعوانا الحمدللہ.